السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے لائیو اسٹوڈیو تہلکہ نیوز 7 ریاست تلنگانہ انڈیا میں، اور میں ہوں آپ کا میزبان رشید عالم الحفیظی۔ آج عبد القادر ساجد، ضلع صدر مجلس بچاؤ تحریک نظام آباد نے نرمل کا دورہ کرتے ہوئے ایم بی ٹی یوتھ باڈی کی تشکیل عمل میں لائی۔ عبد القادر ساجد، ضلع صدر مجلس بچاؤ تحریک نظام آباد نے آج ضلع نرمل کا دورہ کرتے ہوئے کئی نوجوانوں کو مجلس بچاؤ تحریک میں شامل کیا۔ ایم بی ٹی یوتھ باڈی نرمل تشکیل دی، محمد اوصاف احمد کو یوتھ صدر نرمل نامزد کر دیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے عمران نصیب خان، جنرل سیکرٹری ایم بی ٹی نظام آباد نے صدر محترم جناب مجید اللہ خان فرحت، صدر ایم بی ٹی اور جناب امجد اللہ خان خالد ترجمان مجلس بچاؤ تحریک کی ولولہ انگیز قیادت کو خراج تحسین پیش کیا۔ عبد القادر ساجد، صدر ضلع نظام آباد نے اپنے خطاب میں نوجوانوں کو غازی ملت جناب الحاج محمد امان اللہ خان صاحب مرحوم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے قوم و ملت کی خدمت کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر اہلیان محلہ گاجل پیٹ و بزرگوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ یہ ہے رپورٹ، محمد امتیاز علی کے ساتھ تہلکہ نیوز سے۔ بچاؤ تحریک کا کام صدر محترم جناب مجید اللہ خان فرحت صاحب، صدر مجلس بچاؤ تحریک اور ترجمان مجلس بچاؤ تحریک جناب امجد اللہ خان خالد صاحب کی قیادت میں اور ان کی ولولہ انگیز قیادت میں یہاں پر مجلس بچاؤ تحریک گھر گھر تک پہلے گی، اور انشاءاللہ یہ نوجوان غازی ملت جناب امان اللہ خان صاحب کے نقش قدم پر چلتے ہوئے قوم و ملت کی خدمت کریں گے انشاءاللہ۔ ریا کلینک نرمل میں جڑی بوٹیوں سے بہترین علاج کا واحد مرکز، جہاں ڈاکٹر راہل کمار اور ڈاکٹر سچترا بغیر آپریشن کے ان بیماریوں کا علاج کریں گے۔ پائلز، ہائیڈروسل، بلیڈنگ پائلز، فیسر، سیکس کے علاوہ خواتین کے اندرونی امراض کے لیے خاتون ڈاکٹرز کی بھی سہولت۔ ریا کلینک رب پیدا کریں، بدھوار پیٹ روڈ نزد 4 نمبر مندر نرمل۔ ریا کلینک، فون نمبر ہے 9177799505 8341333746